کسی بھی حال میں یہ غم نہ روک پائے گا، اٹھے گا تازیہ ہر دم نہ روک پائے گا۔ غم حسین کی جب ذمہ دار ہے زینب، کسی کا باپ بھی ماتم نہ روک پائے گا۔ غم حسین کی جب ذمہ دار ہے زینب، کسی کا باپ بھی ماتم نہ روک پائے گا۔ یہ مصرے میں نے نظر کیے مرزا اختر صاحب کی خدمت میں، یہ مصرے تھے محترم منور جلال پوری کے، اس مصروں کے سائے میں میں گزارش کر رہا ہوں محترم نحال شیرازی صاحب سے کہ آئیں اور بارگاہ جناب ابو طالب میں منظوم نذران عقیدت پیش کریں۔ نعرہ سلوا سن کا استقبال۔ حضرات، سب سے پہلے آپ کو اپنے دل کی عمیق گہرائیوں سے اس جشن کی تہنیت و تبریک پیش کرتا ہوں۔ حضرات، سب سے پہلے آپ کو اپنے دل کی عمیق گہرائیوں سے اس جشن کی تہنیت و تبریک پیش کرتا ہوں، اور اس جشن کے حقیقی وارث امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرجہ کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اس جشن کی تہنیت و تبریک ایک باواز بلند نعرہ صلوات سے پیش کریے۔ میرے بڑے بھائی انیس جیسی نے جہاں سے چھوڑا ہے وہیں سے اپنے سفر کا آغاز کرتا ہوں۔ شکریہ۔ آج پوری دنیا میں شیعت کو مارنے کی کوشش کی جا رہی ہے، شیعت کو مٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ آپ دیکھ لیجئے سعودی عرب میں مسلمانوں کی کنڈیشن کتنی بری چل رہی ہے، شیعوں کو مارا جا رہا ہے، شیعوں کو مٹایا جا رہا ہے۔ یہ الگ بات، لہو اپنا بہا رکھا ہے، مطلع سے بس میرے ساتھ ہو جائے گا۔ یہ الگ بات، لہو اپنا بہا رکھا ہے، یہ الگ بات، لہو اپنا بہا رکھا ہے۔ چند شیعوں نے سعودی کو ہلا رکھا ہے۔ یہ الگ بات، لہو اپنا بہا رکھا ہے، یہ الگ بات، لہو اپنا بہا رکھا ہے۔ چند شیعوں نے سعودی کو ہلا رکھا ہے۔ تم مٹو جاتے ہیں آزادار، مگر مٹتے نہیں، انہیں سارا کی دعاؤں نے بچا رکھا ہے۔ مر تو جاتے ہیں آزادار، مگر مٹتے نہیں، مر تو جاتے ہیں آزادار، مگر مٹتے نہیں، انہیں زہرا کی دعاؤں نے بچا رکھا ہے، انہیں زہرا کی دعاؤں نے بچا رکھا ہے۔ جن کو سرور کی آزاداری سے جلتے دیکھا، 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 ہم نے ان کو بھی تبرک پہ ہی پلتے دیکھا۔ جن کو سرور کی آزاداری سے جلتے دیکھا، جن کو جرب سرور کی آزاداری سے جلتے دیکھا، ہم نے ان کو بھی تبرک پہ ہی پلتے دیکھا۔ جن کے ہاتھوں میں نہیں دیکھا تھا غازی کا علم، ہم نے محشر میں انہی ہاتھوں کو ملتے دیکھا۔ جن کو سرور کی آزاداری سے جلتے دیکھا، جن کو سرور کی آزاداری سے جلتے دیکھا، ہم نے ان کو بھی تبرک پہ ہی پلتے دیکھا۔ جن کے ہاتھوں میں نہیں دیکھا تھا غازی کا علم، ہم نے محشر میں انہی ہاتھوں کو ملتے دیکھا۔ ہم نے محشر میں انہی ہاتھوں کو ملتے دیکھا، ہم نے محشر میں انہی ہاتھوں کو ملتے دیکھا۔ میرے مولا، تیرے دشمن بھی عجب دشمن ہے، میرے مولا تیرے دشمن بھی عجب دشمن ہے، میرے مولا تیرے دشمن بھی عجب دشمن ہے، وقت پڑتا ہے تو شجرے بھی بدل لیتے ہیں۔ میرے مولا تیرے دشمن بھی عجب دشمن ہے، میرے مولا تیرے دشمن بھی عجب دشمن ہے، وقت پڑتا ہے تو چہرے بھی بدل لیتے ہیں، وقت پڑتا ہے تو چہرے بھی بدل لیتے ہیں، وقت پڑتا ہے تو چہرے بھی بدل لیتے ہیں۔ غیبت میں کشش جب اتنی ہے اظہار کا عالم کیا ہوگا، غیبت میں کشش جب اتنی ہے اظہار کا عالم کیا ہوگا، غیبت میں کشش جب اتنی ہے اظہار کا عالم کیا ہوگا۔ مولا کے روح انور کے انوار کا عالم کیا ہوگا، غیبت میں کشش جب اتنی ہے اظہار کا عالم کیا ہوگا، غیبت میں کشش جب اتنی ہے اظہار کا عالم کیا ہوگا۔ مولا کے روح انور کے انوار کا عالم کیا ہوگا۔ آخری شعر، اس کے بعد میں اپنی جگہ لے لوں گا اور دیکھتا ہوں کہ کون نہیں بولتا ہے۔ غیبت میں کشش جب اتنی ہے اظہار کا عالم کیا ہوگا، غیبت میں کشش جب اتنی ہے اظہار کا عالم کیا ہوگا۔ مولا کے روح انور کے انوار کا عالم کیا ہوگا۔ روزہ نمازیں کرتے ہو، ٹی وی بھی دیکھا کرتے ہو،
रोजा रोजा नमाजे करते हो, कुरानो नमाजे पढ़ते हो, कुरानो नमाजे पढ़ते हो, कुरानो नमाजे पढ़ते हो, टीवी भी देखा करते हो, सोचो तो लहज में सांपों की फनकार का आलम क्या होगा, सोचो तो लहद में सांपों की फनकार का आलम क्या होगा, सोचो तो लहद में सांपों की फनकार का आलम क्या होगा।